আলহামদুলিল্লাহ রাব্বিল আলামিন والصلاه والسلام على سيد الانبياء والمرسلين اما بعد اعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قالوا يا موسى اننا لن ندخلها ابدا ما داموا فيها فاذهب انت وربك فقاتلا اننا ها هنا قاعدون اللهم صل على محمد وعلى ال محمد وبارك وسلم رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقده من لساني يفقه قولي ناظرين کرام السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ فہم قران کے سلسلے میں سورۃ المائدہ کا ہم مطالعہ کر رہے ہیں چوتھے رکوع کا مطالعہ جاری ہے اور آج کا مطالعہ شروع ہوگا انشاءاللہ سورۃ المائدہ کی آیت نمبر 24 سے۔ جو واقعہ چل رہا ہے وہ یہ ہے کہ اللہ سبحانہ وتعالیٰ نے موسیٰ علیہ السلام کے ذریعے بنی اسرائیل کو حکم دیا کہ فلسطین کے علاقے میں جائیں، وہاں جنگ کریں اور اللہ رب العالمین ان کو زمین کا خطہ عطا فرما دے گا۔ قوم نے انکار کرا اور انہوں نے کہا کہ ہم تو نہیں جائیں گے جب تک کہ وہ وہاں سے نکل نہ جائیں۔ پھر موسیٰ علیہ السلام کے دو شاگردوں نے انہیں سمجھایا کہ جاؤ بھائی، آگے سے سامنے سے جا کے حملہ کرو اور اللہ پر توکل کرو، تمہیں غلبہ ملے گا۔ مگر یہ لوگ تیار نہ ہوئے اور اب انکار کریں گے۔ اس انکار سے آج کا مطالعہ شروع ہو رہا ہے، سورۃ المائدہ آیت نمبر 24۔ فرمایا قالو یا موسیٰ، ان لوگوں نے کہا اے موسیٰ، امنا لن ندخلہا ابدا، ہم کبھی بھی وہاں داخل نہیں ہوں گے، ما دامو فیہا، جب تک کہ وہ لوگ وہاں پر موجود ہیں۔ فذہب انت وربک فقاتلا، بس تم جاؤ، تمہارا رب جاؤ، جا کے قتال کرو، امنا ہا ہونا قاعدون، ہم تو یہیں بیٹھے رہیں گے۔ صاف انکار کر دیا قتال کرنے سے۔ یہ ہے بنی اسرائیل کی تاریخ، اللہ کے حکم کا انکار، پیغمبر کا ساتھ دینے سے انکار کر ڈالا۔ قولا، جناب موسیٰ علیہ السلام نے عرض کی ربی انی لا املک الا نفسی و اخی، اے میرے رب، بے شک میں اختیار نہیں رکھتا سوائے اپنی ذات کے اور اپنے بھائی کے، ففرق بیننا و بین القوم الفاسقین، بس ہمارے اور نافرمان قوم کے درمیان جدائی ڈال دے۔ پیغمبر، ان میں غیرت بھی ہوتی ہے دین کے حوالے سے، جب قوم اڑی رہے اور ہٹ دھرمی پر آ جائے تو پھر اللہ سے وہ فیصلے کی دعا کرتے ہیں، بد دعا بھی کرتے ہیں، جیسے کہ یہاں پر معاملہ ہے کہ اللہ ہمارے اور ہماری قوم کے درمیان جدائی ڈال دے۔ قال، اللہ نے فرمایا فإنها محرمۃ علیہم، بے شک وہ زمین یعنی فلسطین حرام کر دی گئی ہے ان پر، 40 سنتاً، 40 برس کے لیے، یتیہون فی الارض، وہ زمین میں بھٹکتے پھریں گے۔ یہ ان کو سزا اللہ تعالیٰ نے دی اور 40 سال تک یہ صحرا میں بھٹکتے رہے۔ فلا تأس علی القوم الفاسقین، پس تم اے موسیٰ نافرمان قوم پر افسوس نہ کرو۔ یہ سزا دی گئی قتال کے انکار پر، بھٹکتے رہے 40 سال تک۔ پھر جب یہ 40 سال گزر گئے، پھر سموئیل نبی کا زمانہ تھا، جب تالوت کو اللہ نے بادشاہ مقرر کیا، پھر ان کو فتح ملی تھی۔ یہ ذکر ہم پڑھ چکے ہیں سورۃ البقرہ میں، رکوع نمبر 31 اور 32 میں یہ بات آ چکی ہے۔ اس کے بعد سورۃ المائدہ کا پانچواں رکوع شروع ہوتا ہے اور آدم علیہ السلام کے دو بیٹوں حابیل اور قابیل کا واقعہ آ رہا ہے، اور بنی اسرائیل کے حسد کو بیان کرنے کے لیے کہ حسد اتنی بری شے ہے کہ بھائی بھائی کو قتل کر ڈالتا ہے، اس حسد سے روکنے اور ان کو سمجھانے کے لیے اللہ تعالیٰ آدم علیہ السلام کے دو بیٹوں کا واقعہ ذکر کر رہے ہیں۔ فرمایا وَتْلُ عَلَيْهِمْ نَبَأَ بَنِي آدَمَ بِالْحَقِّ، اور اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم، ان لوگوں کو آدم علیہ السلام کے دو بیٹوں کا واقعہ ٹھیک ٹھیک سنائیے۔ اِذْ قَرَّبَا قُرْبَانًا، جبکہ دونوں نے قربانی پیش کی، کسی مسئلے پر اختلاف ہو گیا، اختلاف کا حل یہ قرار پایا کہ دونوں قربانی پیش کریں، جس کی قربانی قبول ہو جائے وہ صحیح ہوگا۔ اور اس زمانے میں قربانی کی قبولیت کی علامت یہ ہوتی تھی کہ آسمان سے آگ آ کر اسے کھا جایا کرتی تھی، تو دونوں نے مسئلے کے حل کے لیے قربانیاں پیش کیں۔ اِذْ قَرَّبَا قُرْبَانًا، جبکہ دونوں نے قربانی پیش کی، فَتُقُبِّلَ مِنْ أَحَدِهِمَا، تو ان میں سے ایک کی قربانی قبول کر لی گئی، وَلَمْ يُتَقَبَّلْ مِنَ الْآخَرِ، اور دوسرے کی قربانی قبول نہ کی گئی۔
قال لأقتلنك, اس دوسرے نے کہا کہ میں تجھے قتل کروں گا, یہ قابیل ہے جو قتل کرنے والا ہے اپنے بھائی حابیل کو. قال تو اس کے بھائی حابیل نے کہا انما يتقبل الله من المتقین, بے شک اللہ تو متقین سے ہی قبول فرماتا ہے. قربانی کے حوالے سے یاد رکھیے, ہم جو قربانی اللہ کی راہ میں پیش کرتے ہیں اللہ کو ان قربانیوں میں تقوی مطلوب ہے. قرآن بتاتا ہے سورة الحج آیت نمبر 37 میں 37, لن ينال الله لحومها ولا دماؤها ولكن يناله التقوى منكم, اللہ کو ان قربانیوں کا, ان جانوروں کا نہ خون پہنچتا ہے نہ گوشت پہنچتا ہے, بلکہ اللہ کو تمہارا تقوی پہنچتا ہے. تمہارے دلوں کے اندر تقوی ہے کہ نہیں, اللہ کی نافرمانی سے بچنے کا جذبہ ہے کہ نہیں. تو بھائی سے اپنے کہہ رہا ہے حابیل انما يتقبل الله من المتقین, بے شک اللہ تو متقین ہی سے قبول فرماتا ہے. لئن بسطت الی يدك, اگر تو اپنا ہاتھ میری طرف بڑھائے گا, لتقتلنی, کہ تو مجھے قتل کر دے, ما انا بباسط یدی الیک لاقتلک, تب بھی میں اپنا ہاتھ تیری طرف بڑھانے والا نہیں ہوں کہ تجھے قتل کر دوں. اس بھائی نے بڑی پیاری بات کہی کہ میں تیری طرف ہاتھ نہیں بڑھاؤں گا, یعنی میں پہل نہیں کروں گا تجھے قتل کرنے میں. انی اخاف اللہ رب العالمین, بے شک میں اللہ سے خوف رکھتا ہوں جو تمام جہان والوں کا رب ہے. انی ارید ان تبو اب اسمی و اسمی کا, میں تو چاہتا ہوں کہ تو ذمہ دار ہو جائے میرے گناہ کا اور اپنے گناہ کا. فتکون من اصحاب النار, پھر تو ہو جائے جہنم والوں میں سے. وذالک جزاء الظالمین, اور یہی ظالمین کی سزا ہے. حابیل نے قابیل سے کیا کہا, میں تو تیری طرف ہاتھ نہیں بڑھاؤں گا, میں چاہتا ہوں تو میرے بھی گناہوں کا ذمہ دار ہو جائے اپنے بھی گناہوں کا ذمہ دار ہو جائے. جو شخص مظلوم قتل کیا جاتا ہے اس کے گناہوں کا بوجھ قاتل پر لاد دیا جاتا ہے, اور دوسری بات یہ کہ جو برائی کا آغاز کرتا ہے تو بعد میں جتنے لوگ وہ برائی کریں گے اس کا وبال بھی برائی کا آغاز کرنے والے پر آئے گا. چنانچہ بخاری شریف کی حدیث ہے, رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا قیامت تک جتنے بھی مظلومانہ قتل ہوں گے ان کا ایک حصہ قابیل کے کھاتے میں بھی جائے گا جس نے پہلا قتل کیا تھا تاریخ کا ناحق طور پر. وَذَلِكَ جَزَاءُ الظَّالِمِينَ, اور یہی ظالمین کی سزا ہے. فَتَوَّعَتْ لَهُ نَفْسُهُ, پھر اس کے نفس نے اس کو آمادہ کر ہی دیا اپنے قتل اخیہ, اپنے بھائی کے قتل پر. فَقَتَلَهُ, پس اس نے اپنے بھائی کو قتل کر دیا. فَأَصْبَحَ مِنَ الْخَاسِرِينَ, تو وہ خسارہ اٹھانے والوں میں سے ہو گیا. فَبَعَثَ اللَّهُ غُرَابًا, پھر اللہ نے کوا بھیجا. کوا کیوں آیا؟ اب بھائی کی لاش پڑی ہے, اس کو سمجھ نہیں آ رہا کہ اس کو ٹھکانے کیسے لگائے, کیا کرے اس کی لاش کے ساتھ. اللہ تعالیٰ نے انسان کو سمجھانے کے لیے ایک جانور کو, ایک کوے کو بھیج دیا. فبعث اللہ غرابًا, پھر اللہ نے ایک کوے کو بھیجا. یبحث فی الارض, وہ زمین کو کرید رہا تھا. لیریہ کیف یعاری سوءت اخی, تاکہ اس قابیل کو دکھائے کہ اپنے بھائی کی لاش کو کیسے چھپائے. انسان کتنا بے بس ہے, اتنی بات بھی اس بیچارے کو پتہ نہیں تھی. اللہ تعالیٰ نے ایک پرندے کے ذریعے, کوے کے ذریعے اس کو یہ بات سمجھائی کیسے اپنے بھائی کی لاش کو چھپائے. قال یا ویلتا, اس نے کہا ہائے افسوس, اعجزت ان اکون مثل هذا الغراب, ہائے افسوس میں اس قابل بھی نہ ہو سکا کہ میں اس کوے کے جیسا ہو جاتا. فواری سوءت اخی, کہ اپنے بھائی کی لاش کو کیسے چھپاؤں. فاصبح من النادمین, پس وہ ندامت اختیار کرنے والوں میں سے ہو گیا, پشیمان ہونے والوں میں سے ہو گیا. من اجلی ذالک, اسی طرح کتبنا علی بنی اسرائیل, ہم نے بنی اسرائیل کے لیے طے کر دیا. انہ من قتل نفسا بغیر نفس او فساد فی الارض, کہ جس نے کسی ایک جان کو کسی جان کے بدلے یا فساد کے بدلے قتل کیا, فکأنما قتل الناس جمیعا, تو گویا اس نے سارے انسانوں کو قتل کیا. ومن احیاها, اور جس نے ایک جان کو بچایا, فکأنما احیا الناس جمیعا, گویا اس نے سارے انسانوں کو بچایا. یہ واقعہ بیان کر کے بنی اسرائیل کو تعلیم دی جا رہی ہے. اے بنی اسرائیل, خاص طور پر یہود کے لوگوں, تم آج حسد کر رہے ہو محمد صلی اللہ علیہ وسلم سے کہ کیوں نبوت بنی اسرائیل سے لے کر بنی اسماعیل کو دے دی گئی. دیکھو حسد کا انجام کیا ہوتا ہے, بھائی بھائی کو قتل کر دیتا ہے. یہ حسد تمہیں مروا دے گا, یہ تمہیں جہنم کی آگ میں لے جائے گا. اس حسد سے اپنے آپ کو بچاؤ اور محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی دعوت حق کو قبول کر لو. آج ہمارے سامنے بھی دعوت تو آتی ہے, کسی جماعت کے ذریعے آئے, کسی دائی کے ذریعے آئے, کسی دین کا کام کرنے والے کے ذریعے آئے. کوئی دشمنی, کوئی حسد رکاوٹ نہ بنے, حق کہیں سے بھی آ جائے, حق حق ہے
تو ہمیں اس کو قبول کرنا چاہیے بغیر کسی حسد کے، بغیر کسی تعصب کے، حق کو قبول کر کے اس کے تقاضوں پر ہمیں عمل کرنا چاہیے۔ فرمایا جس نے ایک انسان کو قتل کیا بغیر کسی جان کے بدلے کے، بغیر کسی فساد کے، اس نے گویا ساری انسانیت کو قتل کیا، اور جس نے ایک انسان کی جان بچائی اس نے گویا ساری انسانیت کی جان بچائی۔ یہ ہے قرآن کا دعویٰ، یہ ہے قرآن کا حکم۔ آج اسلام کے ماننے والوں پر الزام لگائے جاتے ہیں، آج قرآن کے ماننے والوں پر الزام لگائے جاتے ہیں کہ دہشت گرد ہیں۔ ہماری کتاب تو یہ بتاتی کہ جس نے ایک انسان کو بچایا اس نے ساری انسانیت کو بچایا، اور جس نے ایک انسان کو جان بوجھ کر قتل کیا اس نے ساری انسانیت کو قتل کیا۔ اتنا پیارا ہمارا دین، اتنی پیاری ہماری کتاب کی تعلیم ہے۔ اور رہا ایک مسلمان کے قتل کا معاملہ، تو قرآن میں ہم نے پڑھا سورہ نساء آیت نمبر 93 میں، جان بوجھ کر کسی نے ایک مسلمان کو قتل کیا تو وہ جہنم میں مدتوں پڑا رہے گا، اس پر اللہ کا غضب ہوگا، اس پر اللہ کی لعنت ہوگی، اس کے لیے ذلت والا عذاب ہوگا۔ فرمایا وَلَقَدْ جَاءَتْهُمْ رُسُلُنَا بِالْبَيِّنَاتِ، اور یقیناً ان کے پاس ہمارے رسول آئے روشن نشانیوں کے ساتھ، روشن دلائل کے ساتھ۔ ثُمَّ إِنَّ كَثِيرًا مِّنْهُمْ بَعْدَ ذَلِكَ فِي الْأَرْضِ لَمُسْرِفُونَ، پھر اس کے بعد ان میں سے اکثر لوگ زمین میں وہ حد سے بڑھ جانے والے ہوا کرتے ہیں۔ اللہ پیغام پہنچا رہا ہے، واضح نشانیاں دے رہا ہے، ہدایت کے دلائل واضح کر کے دے رہا ہے، اس کے بعد بھی لوگوں کا معاملہ کیا ہے، وہ زمین میں حد سے بڑھ جاتے ہیں اور زیادتی کی روش اختیار کرتے ہیں۔ یہ واقعہ مکمل ہوا حابیل اور قابیل کا، حسد کے حوالے سے توجہ دلائی گئی یہود کو بھی، بنی اسرائیل کو بھی، اور میرے اور آپ کے لیے بھی ہدایت کا بڑا سامان اس میں موجود ہے کہ میں اور آپ حق کی پیروی کریں، کسی بھی تعصب کو، کسی بھی حسد کو ایک طرف رکھ کر جو حق ہمارے سامنے آئے اس کے تقاضوں پر عمل کریں۔ اللہ مجھے اور آپ کو اس کی توفیق عطا فرمائے۔ اس کے بعد اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے اگلی آیت میں بڑی اہم ہدایات دی ہیں، آیت محاربہ، اور اس کے حوالے سے بڑی سخت سزاؤں کا ذکر آئے گا، مگر یہ بات ہم کریں گے انشاءاللہ ایک وقفے کے بعد۔ ناظرین کرام، امید ہے آپ ہمارے ساتھ رہیں گے، انشاءاللہ آپ سے ملاقات ہوتی ہے ایک وقفے کے بعد۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ ناظرین کرام، ایک مرتبہ پھر خوش آمدید۔ سورۃ المائدہ کی آیت نمبر 33 کا ہم مطالعہ شروع کر رہے ہیں۔ اللہ سبحانہ وتعالی نے یہاں پر محاربہ، یعنی اللہ اور اللہ کے رسول سے جنگ کرنے والوں کے حوالے سے سزاؤں کا ذکر کیا ہے۔ ارشاد فرمایا انما جزاء الذین یحاربون اللہ ورسولہ، بے شک ان کی سزا کہ جو اللہ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے جنگ کرتے ہیں یہی ہے۔ ویسعون فی الارض فسادا، اور جو زمین میں فساد مچاتے ہیں ان کی سزا یہ ہے، ان یقتلوا، کہ وہ ٹکڑے ٹکڑے کر کے قتل کیے جائیں، او یسلبوا، یا وہ سولی دے دیے جائیں، او تقطع ایدیہم وارجلہم من خلاف، یا ان کے ہاتھ اور پاؤں مخالف سم سے کاٹ دیے جائیں، او ینفوا من الارض، یا انہیں زمین سے باہر نکال دیا جائے، وطن بدر کر دیا جائے۔ یہ چار سزائیں اللہ نے بیان فرمائی۔ نمبر ایک، ٹکڑے ٹکڑے کر کے قتل کیے جائیں۔ نمبر دو، انہیں سولی دی جائے۔ نمبر تین، ان کے ہاتھ اور پیر مخالف سم سے کاٹ دیے جائیں۔ نمبر چار، انہیں زمین بدر کر دیا جائے، ملک سے نکال دیا جائے۔ جرم کی شدت جیسی ہوگی ویسی ہی شدید سزا کا وقت کا قاضی نفاذ کرے گا۔ یہاں پر یہ ذکر آیا کہ جو اللہ اور اس کے رسول سے جنگ کرتے ہیں، یا وہ لوگ جو زمین میں فساد مچاتے ہوں، مثال کے طور پر گینگز کی شکل میں لوٹ مار کرتے ہوں، گینگز کی شکل میں اغوا کرتے ہوں، گینگز کی شکل میں ڈاکے ڈالتے ہوں، جس سے فساد برپا ہوتا ہے، لوگوں کا مال اور گھر بار محفوظ نہیں رہتے، ایسے فساد کرنے والوں کو بھی جرم کی جیسی شدت ہوگی اسی نوعیت کے اعتبار سے ان چار سزاؤں میں سے کوئی ایک سزا دی جا سکے گی۔ اسلام نے بڑی سخت سزائیں رکھی ہیں، کیوں؟ تاکہ لوگوں کی جان، مال، عزت، آبرو محفوظ رہ سکے۔ سعودی عرب میں چند سزاؤں کا نفاذ ہے، تو آپ دیکھیے دنیا بھر میں کرائم ریٹ کم سے کم وہیں پر ہے۔ سزائیں سخت کیوں ہیں؟ تاکہ لوگوں کی جان، مال، عزت، آبرو محفوظ رہ سکے۔ اللہ تعالی ہمیں اپنے دین کا یقین بھی عطا فرمائے اور ان احکامات کے نفاذ کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ فرمایا ذالک لہم خزی فی الدنیا، یہ ان کے لیے دنیا میں رسوائی ہے، ولہم فی الآخرت عذاب عظیم، اور ان کے لیے آخرت میں بڑا عذاب ہوگا۔ الا الذین تابوا من قبل ان تقدروا علیہم، مگر وہ لوگ کہ جو اس سے پہلے توبہ کر لیں
کہ تم ان پر قابو پاؤ، تمہارے پکڑنے سے پہلے وہ توبہ کر لیں، فعلمو تو جان لو ان اللہ غفور الرحیم، کے بے شک اللہ بہت بخشنے والا مسلسل رحم فرمانے والا ہے، تمہارے پکڑے جانے سے پہلے پہلے توبہ کر لیں تو معافی کا امکان ہے۔ ہاں اگر کسی کا حق مارا ہے، یعنی کسی کا مال لوٹا ہے، جائیداد لے لی ہے، قبضہ کر لیا ہے، تو وہ واپس لوٹانا ضروری ہوگا، مگر تمہارے پکڑنے سے پہلے اگر وہ توبہ کر لے تو یہ توبہ قبول ہو سکتی ہے۔ سورۃ المائدہ کا چھٹا رکوع شروع ہوتا ہے، اس کے بعد فرمایا یا ایھا الذین آمنوا اتقوا اللہ، اے ایمان والو اللہ کا تقوی اختیار کرو، یعنی گناہوں کو چھوڑو، وابتغوا الیہ الوسیلہ، اور اللہ کے حضور وسیلہ یعنی قرب تلاش کرو، وجاہدوا فی سبیلہ، اور اس کی راہ میں جہاد کرو، لعلکم تفلحون، تاکہ تم فلاح یعنی اصل کامیابی حاصل کر سکو۔ یہاں وسیلے کا لفظ استعمال ہوا، وسیلے کا مطلب ہوتا ہے اللہ کا قرب تلاش کرنا، اس کے لیے اللہ اور بندے کے درمیان میں کسی کو لانے کی ضرورت نہیں۔ دو باتیں آئیں، پہلے فرمایا تقوی اختیار کرو، گناہوں کو چھوڑو، اللہ کا وسیلہ اللہ کا قرب تمہیں ملے گا، پھر فرمایا کہ اللہ کی راہ میں جہاد کرو، مسلسل محنت کرو اللہ کا بندہ بننے کے لیے، اللہ کی بندگی کی دعوت دینے کے لیے، اور اللہ کی بندگی پر مبنی نظام کو قائم کرنے کے لیے جہاد کرو، اللہ کا تقوی اختیار کرو گے، اللہ کی راہ میں جہاد کرو گے، اس سے اللہ سبحانہ وتعالی کا قرب تمہیں ملے گا، اس کو وسیلہ کہا گیا۔ لعلکم تفلحون، تاکہ تم فلاح یعنی اصل کامیابی حاصل کر سکو۔ ان الذین کفروا، بے شک وہ لوگ جنہوں نے کفر کیا، لو ان لہم ما فی الارض جمیعا، اگر ان کے لیے وہ سب کچھ ہو جو زمین میں ہے، ومثلہ معہ، اور اتنا اور بھی ان کو مل جائے، لیفتدوا بہ من عذاب یوم القیامہ، کہ وہ اس کو قیامت کے دن دینا چاہیں عذاب سے بچنے کے لیے، ما تقبل منہم، وہ ان سے ہرگز قبول نہیں کیا جائے گا، کل کوئی روپیہ پیسہ فریہ کام نہیں آئے گا، آج مہلت عمل کرنے کی، جو آج محنت کر لے گا انشاءاللہ کل کامیاب ہوگا، ولہم عذاب علیم، اور ان کے لیے دردناک عذاب ہوگا، یریدون ان یخرجوا من النار، وہ چاہیں گے کہ آگ سے نکل جائیں، وما ہم بخارجین منہا، حالانکہ وہ اس آگ سے نکلنے والے نہیں ہوں گے، ولہم عذاب مقیم، اور ان کے لیے ہمیشہ رہنے والا عذاب ہوگا۔ اللہم اجرنا من النار، اے اللہ ہم سب کو آگ کے عذاب سے محفوظ فرما، والسارق والسارقۃ فاقطعوا ایدیہما، چور مرد ہو یا عورت، دونوں کے ہاتھ کاٹ دو، جزاء بما کسبا نکال من اللہ، یہ سزا ہے اس کی جو انہوں نے عمل کیا، مراد چوری کا، اور اللہ کی طرف سے عبرت ہے، یہ ہے جو چوری کی سزا بیان کی گئی۔ پہلی مرتبہ کسی نے چوری کی اور جرم ثابت ہو جائے، جب جرم ثابت ہو جائے تو پہلی مرتبہ دایاں ہاتھ کاٹا جائے گا، تو پہلی مرتبہ دایاں ہاتھ کاٹا جائے گا، پھر دوسری مرتبہ کرے تو بایاں ہاتھ بھی کاٹا جائے گا۔ یہ ہے اصل میں بڑی سخت سزا چوری کی، کیوں؟ تاکہ لوگوں کا مال محفوظ رہ سکے۔ آج جن جن معاشروں میں، جن جن ممالک کے اندر یہ سزائیں نافذ نہیں، وہاں کرائم ریٹ بہت اوپر چلا گیا، اور جہاں جہاں اس طرح کی یہ سزائیں نافذ ہیں، آپ دیکھیے گا وہاں کرائم ریٹ کم ہوگا، لوگ کہتے ہیں ہاتھ کٹ جائیں گے، ارے بھائی پہلے تعلیم بھی دی جائے گی، تربیت بھی دی جائے گی، خوف خدا بھی دل میں پیدا کیا جائے گا کم از کم ایک مسلمان معاشرے میں، پھر یہ سزائیں بھی ہیں، تاکہ لاتوں کے بھوت اگر باتوں سے نہ مانے تو پھر ان کو ٹھیک کرنے کے لیے یہ اقدام کرنا پڑے گا۔ اس تناظر میں یاد رکھیے کہ یہ سخت سزا کیوں، تاکہ لوگوں کا مال محفوظ رہ سکے۔ آج لوگوں کو چوروں سے ہمدردی ہے کہ بیچارے کا ہاتھ کٹ جائے گا، لوگوں کے مال سے ہمدردی نہیں کہ بیچاروں کا مال لٹ جائے گا، ان کے بچوں کا مال لٹ جائے گا، ان کے گھر بار برباد ہو جائیں گے، ظالموں سے لوگوں کو ہمدردی ہے، مظلوموں کی کوئی فکر نہیں۔ انا للہ و انا الیہ راجعون، واللہ عزیز حکیم، اور اللہ غالب ہے، خوب حکمت والا ہے۔ فمن تاب من بعد ظلمہ و اصلح، پھر جس نے توبہ کر لی اس کے بعد اور اصلاح کر لی عمل کی، فَإِنَّ اللَّهَ يَتُوبُ عَلَيْهِ، تو بے شک اللہ سبحانہ وتعالی اس کی توبہ قبول فرمانے والا ہے، اِنَّ اللَّهَ غَفُورُ الرَّحِيمُ، بے شک اللہ بہت بخشنے والا مسلسل رحم فرمانے والا ہے۔ دنیا کی سزا تو نافذ ہوگی جب ثابت ہو جائے، دنیا کی سزا ضرور دی جائے گی، ہاں توبہ کر لے تو آخرت کی پکڑ سے، آخرت کے عذاب سے بچ جائے گا۔ اَلَمْ تَعْلَمْ، کیا تم جانتے نہیں، ان اللہ لہ ملک السماوات والارض، بے شک اللہ ہی کے لیے آسمان و زمین کی بادشاہت ہے، یعذب من یشاء ویغفر لمن یشاء، جس کو چاہے وہ عذاب دے، جس کو چاہے وہ بخش دے، واللہ علی کل شیء قدیر، اور اللہ سبحانہ و تعالی
ہر ہر شے پر قدرت رکھنے والا ہے۔ یا ایھا الرسول، اے رسول صلی اللہ علیہ وسلم، لا یحزنک الذین یسارعون فی الکفر، آپ کو وہ لوگ غمگین نہ کریں جو کفر میں جلدی کرتے ہیں، منافقین کی طرف بھی اشارہ ہے۔ من الذین قالوا آمنا بافواہہم، جو اپنے منہ سے کہتے ہیں کہ ہم ایمان لے آئے، ولم تؤمن قلوبہم، حالانکہ ان کے دل ایمان نہیں لائے۔ یہی نفاق ہے، ظاہر میں کچھ باطن میں کچھ، زبان پر اقرار کرتے ہیں دل میں ایمان اور یقین نہیں ہوتا۔ ومن الذین ہادو، اور وہ جو یہودی ہوئے، یہ نفاق کا پودا پروان چڑھا مدینہ طیبہ میں، عربوں میں سے بھی منافق تھے، یہود میں سے بھی کچھ منافق ہو گئے۔ ومن الذین ہادو، اور وہ کہ جو یہودی ہوئے ان میں سے بھی، سماعون للکذیب سماعون لقوم آخرین، وہ جھوٹ کے لیے جاسوسی کرتے ہیں اور وہ جاسوس ہیں ایک دوسری جماعت کے، لم یأتوا کا، جو ابھی تمہارے پاس نہیں آئے، یحرفون الکلم من بعد مواضعه، وہ کلام کو اس کے ٹھکانے سے بدل دیتے ہیں۔ یہ یہود کا بیان، زبان مروڑتے تھے، تفصیل پہلے بھی آ چکی ہے۔ یقولون، وہ کہتے ہیں، ان اوتیتم ھذا، اگر تمہیں یہ فیصلہ دیا جائے، فخذوه، تو اس کو قبول کر لینا، وان لم تؤتوه، اور اگر تمہیں یہ فیصلہ نہ دیا جائے، فحذروا، تو اس سے بچنا۔ ایک معاملہ ہوا بدکاری کا، زنا کا، اور شادی شدہ مرد یا عورت زنا کا ارتکاب کرے تو تورات میں بھی رجم کی سزا ہے، سٹوننگ ٹو ڈیتھ۔ یہود کے یہ معاملہ کسی جوڑے نے کیا، اب یہ چاہ رہے ہیں کہ دیکھتے ہیں کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم کا کیا فیصلہ ہے، اگر وہاں سے کچھ اور ملے تو قبول کر لینا، اور اگر وہاں سے یہ فیصلہ ملے تو قبول نہ کرنا۔ یعنی من چاہی باتوں پر عمل کرنا چاہتے ہیں، اگر سچے ہوتے تو تورات کے حکم پر ہی عمل کر لیتے، تو کہہ رہے ہیں دیکھو اگر یہ فیصلہ دیا جائے تو قبول کرنا، تمہارا من چاہا، اور دوسرا فیصلہ دیا جائے تو قبول نہ کرنا۔ وَمَن يُرِدِ اللَّهُ فِتْنَتَهُ فَلَن تَمْلِكَ لَهُ مِنَ اللَّهِ شَيْئًا، اور جس کو اللہ سبحانہ وتعالی گمراہ فرما دے تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم اس کے لیے اللہ کے ہاں کچھ بھی نہیں کر سکیں گے۔ مراد ہے کہ ہدایت و گمراہی کا فیصلہ اللہ نے کرنا ہے، اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم آپ تو پیغام کو پہنچا دیجئے۔ ہم بھی ذرا کبھی سوچیں، ہم دین کی کیا صرف ان باتوں پر عمل کرتے ہیں جو ہمیں اچھی لگتی ہیں، اور جو ذرا مشکل لگتی ہیں، جن میں مشقت ہوتی ہے، وہ چھوڑ دیتے ہیں۔ تو کیا ہم اپنے نفس کی پیروی کر رہے ہیں یا اللہ رب العالمین کے دین کی پیروی کر رہے ہیں؟ یہود تو یہ کہہ رہے تھے من چاہی بات ملے تو قبول کرنا ورنہ چھوڑ دینا، ہم کیا کر رہے ہیں؟ اللہ اور رسول کے احکامات پر عمل کر رہے ہیں یا من چاہی باتوں کو جو آسان لگتی ان پر عمل کر رہے ہیں؟ یہ ہمیں سوچنا چاہیے۔ فرمایا کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم، جس کو اللہ سبحانہ و تعالیٰ گمراہ فرمانا چاہے تو آپ اللہ کے ہاں اس کے لیے کچھ بھی نہیں کر سکیں گے۔ اولئک الذین لم یرید اللہ ان یطہر قلوبہم، یہ وہ لوگ ہیں کہ جنہیں اللہ نے نہیں چاہا کہ اللہ ان کے دلوں کو پاک فرمائے۔ لہم فی الدنیا خزی، ان کے لیے دنیا میں رسوائی ہے، ولہم فی الآخرۃ عذاب عظیم، اور ان کے لیے آخرت میں بڑا عذاب ہوگا۔ یہ ہے جو ان منافقین کے لیے اور پھر یہود کے لیے دنیا کی ذلت اور آخرت کے عذاب کا ذکر کیا گیا۔ اللہ تعالی ہمیں دنیا کی ذلت اور آخرت کے عذاب سے بچائے، اللہ ہمیں نفاق سے محفوظ رکھے، اور اللہ ہمیں ہماری خواہشات کی پیروی کی بجائے اپنی اور اپنے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی اطاعت کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ آمین یا رب العالمین۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین، والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ اقرأ أخيا ورتل القرآن، اصبح بصوتك اسمع الأكوان، اقرأ كلام الله داوي نفوسنا.